रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या इलाही आमीन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़उना व ज़िदना इल्मा। सल्लल्लाहु अला हबीबिही सय्यदिना मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक और दुआ कर लेते हैं। अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़नी अत-तफ़क्कुरा व तदब्बुरा लिमा यतलूहु लिसानी मिन किताबिक वल फ़हम लहू वल मारिफ़त बिमानी वन नज़र फ़ी इजाइबी वल अमल बिज़ालिका मा बक़ीत इन्नका अला कुल्ली शैइन क़दीर आमीन या इलाही आमीन। या पाक परवरदिगार, जो कुछ हम पढ़ रहे हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें इसकी समझ अता करना और हमारे अमल में ढाल देना, आमीन सुम्मा आमीन। सबसे पहले जी एक अनाउंसमेंट मैंने ये करनी थी कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो कोर्स स्टार्ट हुआ था तजवीद के साथ कुरान पढ़ने का, वो अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल उनका ख़त्म हो गया। अब 30th पारा दोबारा से वो एक दफ़ा पढ़ेंगे, तो पूरा कुरान पाक तजवीद के साथ स्टूडेंट ने ख़त्म किया है। बहुत बहुत मुबारकबाद। मेरी तो जिनसे भी मैसेजेस पे बात हो रही थी, तो मैं उनको ये कह रही थी कि मैंने तो सारी ज़िंदगी से अभी तक ये करती हूँ कि मेरा एक कोर्स ख़त्म होता है, मैं दोबारा से फिर करना शुरू हो जाती हूँ। और मुझे इतना मज़ा आता है कि हर दफ़ा वी लर्न समथिंग न्यू, क्योंकि ये इल्म ही ऐसा है, तो इतनी खुशी मिलती है जिसकी कोई हद नहीं। तो इंशाल्लाह, और आप लोगों के जो मैसेजेस थे कि वो लोग जो दोबारा से करना चाह रहे हैं और जिन्होंने पहली दफ़ा कोर्स में नहीं कर सके तजवीद के साथ, इंशाल्लाह कोशिश करूँगी कि रमज़ान नहीं, हज ईद के बाद इंशाल्लाह। ईद का होता है ना, तो वो महीना याद आ जाता है कि रमज़ान में हमने क्या किया था। तो ईद के बाद इंशाल्लाह जैसे मुझे वक्त मिलेगा तो मैं ज़रूर कोशिश करूँगी कि ये कोर्स दोबारा से इंट्रोड्यूस करवाऊँ। और वो लोग जिन्होंने अभी तक नहीं पढ़ा, देखें मैं हमेशा अपनी एग्जांपल देती हूँ कि बाज़ दफ़ा आप लोग ये सोचते हैं कि अब क्या पढ़ना है, अब इतनी बड़ी उम्र हो गई है, अब क्या फ़ायदा। लेकिन आप मुझे देखें, मैं पढ़ती जाती हूँ, पढ़ती जाती हूँ, पढ़ाती जाती हूँ और पढ़ती जाती हूँ। तो बहुत मज़ा आता है। जैसे मैं हमेशा ये कहती हूँ कि एज़ अ स्टूडेंट ऑफ नॉलेज अगर हमारे मौत भी आ जाती है तो हम तो शहादत का दर्जा पा जाएंगे। और खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहू, तो बेहतरीन लोगों में शामिल हो जाते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह, और क्या चाहिए। किसी न किसी तरह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें कुरान के साथ जोड़े रखे, ताकि यही कुरान क़यामत के दिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला के पास हमारी गवाहियाँ पेश कर सके और फिर कब्र में हमारे साथ नूर बन जाए, पुलसरात में हमारे साथ हो, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने जब हम हाजिर हों तो उस वक़्त हमारे साथ हो और जन्नतुल फ़िरदौस में हमारा साथी हो। आमीन सुम्मा आमीन। इतना बेहतरीन साथी है तो हम क्यों ना उस पे वक़्त लगाएँ ना। तो इंशाअल्लाह जी तजवीद के साथ कुरान पढ़ने की क्लासेस का दोबारा से आगाज़ करेंगे, बस थोड़ा-सा वक़्फ़े के बाद। जैसे इन लोगों की ग्रेजुएशन हो जाती है तो उसके बाद इंशाल्लाह, ठीक है। अच्छा, एक और आप लोग जो चीज़ देख रहे हैं आजकल मैं पोस्ट कर रही हूँ आप लोगों के सामने, जैसे ग्रामर की कुछ, जैसे इन्ना, और उसके सारा था डिटेल थी कि अन्ना, इन्ना, अन और इन जो है वो कुरान पाक में कैसे इस्तेमाल होते हैं, कितनी दफ़ा लिखे गए हैं और किस जगह पे कैसे उनको इस्तेमाल किया जाता है। तो यूजुअली ग्रामर के स्टूडेंट जो थोड़े एडवांस लेवल पे हैं उनके लिए था, क्योंकि ये मेरा होमवर्क था। तो जब मैंने ये किया तो आई वाज़ सो मच एक्साइटेड। जब भी ऐसी कोई चीज़ होती है तो देन मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। फिर मैंने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मैंने सोचा, चलो दैट वाज़ द फर्स्ट कलमा बेसिकली जब हम कुरान पढ़ते हैं, तो वो मैंने आपके साथ कल शेयर किया था। आउज़ु बिल्लाह कि इंशाअल्लाह मैं कोशिश करूँगी आज या कल में उसकी भी तरकीब बना दूँ। तो तरकीब बेसिकली लास्ट पे आती है, जो मैंने आपसे प्रॉमिस किया है इंशाअल्लाह आप लोगों को मैं खुद ग्रामर कराऊंगी। इसीलिए थोड़ी देर भी हो रही है क्योंकि मैं खुद करवाना चाह रही हूँ। तो लेकिन मुझे थोड़ा-सा उसको लाइन अप करना है कि इतने स्टूडेंट को मैं कैसे पढ़ा सकती हूँ, उनका होमवर्क कौन चेक करेगा, क्योंकि ये बहुत बड़ा काम है इस लिहाज से। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करती हूँ कि या पाक परवरदिगार, ये भी मेरा ख्वाब एक जो था ना कि मैं कुरान की ग्रामर, कुरान को समझाने के लिए, उसके वर्ड्स को समझाने के लिए करा सकूँ। तो आप देखिए कि आप एज़ अ स्टूडेंट मैं आपको ये बताऊँगी
کہ میں نے جب شروع کیا تھا مجھے کچھ بھی نہیں آتا تھا آنیسٹلی. بار بار ایک اسم ختم ہوتا تھا، اسم فعل و حرف ہے نا، تو اسم ختم ہوتا تھا، پھر کوئی کلاس ہوتی تھی، پھر واپس اسم میں آ جاتے تھے. اور پچھلے 7 سالوں سے یہ کچھ کرتے جاتے تھے. کبھی اچھا اسم میں آ گیا، اچھا اب فیل کمپلیٹ کیا تو اب یہ ہو گیا وہ ہو گیا. فائنلی الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی توفیق سے یہاں تک پہنچے. اور ایکسائٹمنٹ اتنی ہے آنیسٹلی. میں اپنے کل بچوں کو یہ کہہ رہی تھی کہ مجھے رات ہوتی ہے نا تو مجھے اب تکلیف ہوتی ہے کہ ہائے سونے کا ٹائم ہو گیا، اچھا تھوڑا سا اور کر دوں، تھوڑا سا اور کر لوں. تو کرتے کرتے اتنی ٹائم ہو جاتا. پھر مجھے یہ بھی ہوتا ہے کہ اچھا صبح بھی جلدی کیونکہ اٹھنا ہوتا ہے، تو یہ نہ کہ آنکھ نہ کھلے تو اچھا سو جاتی ہوں. پھر میں یہ سوچتی ہوں کہ یہ بھی تو اللہ کی عبادت ہی ہے جو کر رہے ہوتے ہیں. تو بس اللہ سبحانہ تعالیٰ قبول فرمائے. جو میں آپ سے یہ بات کہتی ہوں نا کہ جب ہم قرآن سے جڑتے ہیں تو جو خوشی ملتی ہے، سم تھنگ از ڈانسنگ ان سائڈ. یہ ورڈ میں اکثر آپ لوگوں کے ساتھ بولتی ہوں، یہی ورڈ ہوتی ہے، یہی فیلنگ ہوتی ہے. جب آپ قرآن سے جڑتے ہیں، آپ اس کا ہم دعا بھی مانگتے ہیں نا کہ اللہم ارزقنی التفکر والتدبر لما یتلوہ لسانی من کتابک. تو اسی میں آپ دیکھیں ساری چیزیں آ جاتی ہیں کہ جب آپ اس کی ہر علم میں، آپ تجوید میں چلے جاتے ہیں، آپ تفسیر میں چلے جاتے ہیں، ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن میں جاتے ہیں، پھر آپ کو یہ ہوتا ہے کہ میں گرامر سے سمجھوں کہ قرآن کیا ہے. تو ہر قرآن سے ریلیٹڈ ہر علم جب آپ لینے کی کوشش کرتے ہیں اور جب اس کو اچیو کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور وہ کر جاتے ہیں نا، جتنا بھی انسان میں ہمت ہے جیسے، تو وہ جو خوشی ملتی ہے. میں آنیسٹلی یہ بات کہتی ہوں، جو بھی بڑے ہیں میں ان کے لیے خاص طور پہ کہوں گی کہ میں اکثر یہ بات کہتی ہوں کہ اگر میری زندگی میں قرآن نہیں کھلا ہوتا تو مجھے ڈپریشن ضرور ہو جانا تھا. کیونکہ زندگی جو ہے نا وہ آسان نہیں ہے. اتنی چیزیں آ کے لگتی ہیں جو کیونکہ ریلیشنز ہوتے ہیں نا، ہم اکیلے تو نہیں ہیں. میری ایک ذات نہیں ہے، میرے ساتھ میرے ماں باپ، بہن بھائی، میرے ہسبینڈ، بچے، بچوں کے بچے، ان کی. تو اتنے رشتوں کے ساتھ کیونکہ اٹیچمنٹ ہو جاتی ہے، اور وہ اٹیچمنٹ ہی تکلیف ہوتی ہے بیسیکلی. کیونکہ ان کو درد ہے یا ان کی کسی، اب 10 ٹھیک ہے تو ان میں سے ایک کو بھی درد ہے نا، تو آپ وہ 10 کو بھی بھول جاتے ہیں، وہ اس درد میں آپ لگ جاتے ہیں، اور پھر دعائیں اور پھر رونا دھونا یہ وہ. تو قرآن جب ہم کھولتے ہیں نا، اتنی تسلیاں ملتی ہیں جس کی کوئی حد نہیں. آج کی کلاس میں بھی آپ کو بے انتہا تسلیاں ملنے والی ہیں انشاءاللہ. اس اینگل سے ہم دیکھیں گے آج کی کلاس کو بھی. اب ایسے کرنے لگتے ہیں تو اتنی چیزیں ہوتی ہیں بولنے کے لیے کہ پھر دل چاہتا ہے کہ ہائے میں یہ بھی بتا دوں، میں یہ بھی بتا دوں. جب آپ ٹیچنگ میں آئیں گے نا، دین یو ول انڈرسٹینڈ کہ آپ کا دل چاہتا ہے کہ جو آپ کو سمجھ آ رہی ہے آپ اپنے اسٹوڈنٹ کے اندر کسی طرح سے ڈال دیں. اور اتنا مزہ آتا ہے جس کی کوئی حد نہیں. لیکن انشاءاللہ آہستہ آہستہ جی یہ سفر چلتا رہے گا. جیسے میں نے آپ کو یہ کہا تھا کہ انشاءاللہ 14th پارہ ہمارا کمپلیٹ ہوگا تو ہم ڈائریکٹ جائیں گے 30th پارے پہ انشاءاللہ. I'm so much excited. اور پھر 30th پارے کے بعد واپس ہم 15th پارہ، اپنا 15واں پارہ جو ہے وہ سٹارٹ کریں گے. میں کوشش کر رہی ہوں کہ عید سے پہلے میں آپ کا 14th پارہ انشاءاللہ کمپلیٹ کروا دوں کسی طرح سے. اور پھر میں عید کے بعد، چھٹیوں کے بعد جب ہم آئیں گے تو پھر ہم اپنا 30th پارے سے اپنی کلاسز کا آغاز کریں گے. تو آئیے جناب ہم شروع کرتے ہیں اپنی کلاس کو. ہم سب سے پہلے تو حدیث سے شروع کرتے ہیں. اب الحمدللہ اتنا مبارک مہینہ جس کے اتنے پیارے دن آنے والے ہیں. ذی الحج کا مہینہ شروع ہونے والا ہے انشاءاللہ. ایک کلاس ہماری اسی مہینے میں ہوگی. تو تھوڑا سا کیونکہ اکثر لوگوں کے کویسچنز ہوتے ہیں، میں کوشش کروں گی میں چھوٹی چھوٹی ویڈیوز بھی ڈالتی رہوں، وہ آپ آسانی سے دیکھ سکتے ہیں. کچھ لوگوں کا یہ پتہ ہے کویسچن بھی ہوتا ہے کہ جیسے ہم جانتے ہیں، کیونکہ دے نو ایکچولی، ایسے نہیں کہ وہ خیال میں بس ٹھیک ہے ایسے کہہ رہے ہیں. دے سیڈ کہ ہم جانتے ہیں کہ بعض لوگ ایسے ہیں جن کے کام ٹھیک نہیں. فار ایگزامپل وہ غلط طریقے سے انہوں نے پیسے بنا رہے ہیں اور بناتے جا رہے ہو، دیدہ دلیری سے کام کر رہے ہیں اور غلط طرح کی آمدنی ہے. پھر ہر سال وہ عمروں پہ بھی جا رہے ہیں تو عمرے پہ بھی جاتے ہیں، حج بھی کر رہے ہیں اور یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں. تو مطلب پھر دوسرے طرف یہ کہتے ہیں کہ اللہ کا بلاوا نہ آئے تو کوئی نہیں جا سکتا. تو کیا اللہ ان سے راضی ہے؟ اتنی انوسینٹ سوالات ہوتے ہیں اسٹوڈنٹس کے کئی دفعہ. تو میں نے سوچا کہ میں اپنی زبان سے کیا بولوں گی جو میں آپ سے
रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो आंसर है ना, मैं आपके सामने वो रखती हूँ। और क्योंकि हम जज नहीं हैं, हम किसी के बारे में कुछ नहीं कह सकते, अल्लाह बेहतर जानता है कि कौन क्या है। लेकिन बात वही है कि हम इंसान हैं। हमारे लिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही तरीका बताया था कि हम असबाब देखते हैं, हम दुनिया में जो चीज़ हमें नज़र आती है ना, हम उनके मुताबिक ही फैसले अपनी ज़िंदगियों के करते हैं। या फिर जैसे चोर है, अगर उसने चोरी की है, अब हम उसके दिल का हाल नहीं जानते, वो अल्लाह जानता है, लेकिन उसने ज़ाहिरी तौर पे तो किया ना, तो हम जानते हैं कि वो चोर है, तो उसको सज़ा उसी के मुताबिक मिलेगी। तो यही तरीका दुनिया का है, क्योंकि बहुत सी अब चीज़ें ऐसी हो गई हैं कि हम जानते हैं लेकिन कहते हुए भी घबराते हैं, डरते हैं, और फिर हमें कहते हुए भी घबराहट होती है। तो देखते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था। इमाम तिबरानी रवायत करते हैं कि अबू हुरैरा रदी अल्लाह ने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब आदमी हज के लिए निकलता है, राइट, हज के लिए निकलता है और वो हलाल रिस्क, अंडरलाइन करें कि वो हलाल रिस्क से हज के लिए निकलता है, अपना सफ़र वो अभी शुरू करता है और वो लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक कहता है, तो आसमान से एक मुनादी निदा करता है कि तेरा लब्बैक कहना कबूल हो, ते और रहमत इलाही तुझ पर नाजिल हो, तेरा सफ़र हलाल और तेरी सवारी भी हलाल है, क्योंकि वो हलाल रिस्क लेके निकला था ना, और तेरा हज भी मकबूल, और तेरा हज गुनाहों से पाक है। ठीक है। अब आपने ये सारा सुना ना कि किस तरह से आसमान से फरिश्ते पुकारते हैं, उसके लिए दुआएं करते हैं जब वो निकलता है सफ़र के लिए। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया ना। और फिर बताया कि जब आदमी हज के लिए निकलता है और हराम की कमाई के साथ हज के लिए निकलता है, तो वो सफ़र शुरू करता है और वो कहता है कि लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, तो आसमान से निदा करने वाला पुकारता है कि तेरा लब्बैक कबूल नहीं, ना तुझ पर रहमत हो, तेरा सफरे खर्च जो तूने टिकट बाय किया है जहाज पे जाने का, वो तेरा सफरे खर्च जो है वो भी हराम, तेरी कमाई हराम, और तेरा हज गुनाहों से आलूदा और बेअजर है। अल्लाह अकबर। तो ये आपने हदीस सुन ली होगी, आप इस पे तदब्बर कीजिएगा, सोचिएगा, क्योंकि जब हमें कोई हदीस से जवाब मिलता है ना, तो उससे बेहतर जवाब तो कोई भी नहीं होता। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी कमाइयाँ हलाल की रखें, ताकि हमारे बच्चों, वही कहते हैं ना कि बच्चों के पेट में एक हराम का लुकमा भी ना जाए। अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सब पे अपनी रहमत नाजिल फरमाए। और एक और बड़ी खूबसूरत हदीस, मुस्लिम की हदीस है कि अबू कतादा रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, क्योंकि अक्सर स्टूडेंट के क्वेश्चंस थे कि रोज़ों के बारे में आपने रखने हैं, वही मैंने अपनी छोटी सी वीडियो आपके लिए इसीलिए भेजी थी। आप पूरे रखें, पूरे 9 रोज़े रखें। लेकिन अगर नहीं रख सकते तो चले, जब जब आपको होगा ना कि आज रख सकती हूँ, आज रख सकती हूँ, तो ज़रूर रखिएगा, बहुत अजर है उसका। अगर कोई भी नहीं रख सकते, मुश्किल है, हर एक डिफरेंट होता है ना, तो फिर 9 ज़िलहज का जो अरफा के दिन का रोज़ा है ना, जो आपके मुल्क में, आपके शहर में जो अरफा का दिन होगा, उसके दिन का जो जब आप रोज़ा रखेंगे, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि पिछले साल और आने वाले साल के गुनाहों का कफ़ारा हो जाता है। अल्लाह अकबर, कितनी प्यारी बात है ना, इतना बड़ा रोज़ा है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तौफीक अता करे कि हम ये रख सकें। लेकिन आप ये देखिएगा कि वो गुनाह जो हम अल्लाह के मतलब अल्लाह की हकूक़ पूरे नहीं करते, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, ऐसे वाले हमारे छूट जाते हैं, इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें माफ़ कर देंगे। क्योंकि देखिए, एक-एक नेकी पे 10-10 गुना अजर, चाहे तो 700 गुना अजर। इतनी चीज़ें जब हम हदीस पढ़ते हैं कि इतने गुनाह भी होंगे तो माफ़ हो जाएंगे, लेकिन आप ये याद रखिएगा कि हुकूकुल इबाद जब तक बंदा माफ़ नहीं करेगा ना, तो माफ़ी नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें समझ की तौफीक दे। एक और बड़ी प्यारी हदीस थी, अक्सर लोग ये पूछते हैं कि माँ बाप के लिए हज करने का, अगर वो ज़िंदा नहीं है तो फिर कैसे करें, और ये वाली सारी बात थी। तो ये भी बुखारी की हदीस है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रवायत करते हैं कि एक औरत ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा था कि मेरी माँ ने हज की मन्नत मांगी थी और वो फौत हो गई, वो हज नहीं कर सकी, तो फिर इसके लिए मुझे क्या करना है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो, अगर तुम्हारी माँ पर कोई कर्ज होगा,
اور وہ فوت ہو گئی۔ دیکھیں ہمارے میں سے اکثر ہوتا ہے نا کہ جب کوئی فوت ہوتا ہے تو یہ اناؤنس ہوتا ہے کہ اگر اس پہ کوئی قرض ہے تو آپ بتا دیں، تو جو پیچھے وارث ہوتے ہیں یا اس کی جو بھی اس نے چھوڑا ہوتا ہے وراثت میں، سب سے پہلے قرض ادا ہوتا ہے، اس کے بعد اس کی تقسیم ہوتی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ اگر تمہاری ماں پہ کوئی قرض ہوتا تو کیا تم ادا نہیں کرتی؟ تو اس نے کہا کہ نہیں یا رسول اللہ، میں ضرور کرتی۔ تو پھر انہوں نے فرمایا کہ بس یہ اللہ کا قرض ہے، اللہ اس بات کا زیادہ حق رکھتا ہے کہ اسے ادا کیا جائے۔ اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صاحب استطاعت شخص حج ادا کیے بغیر فوت ہو جائے تو اس کے ورثہ اس کے مال میں سے، وراثت ہی ہوتی ہے نا، اس کے مال میں سے حج ادا کریں تو فوت ہونے والے شخص کا فرض حج ادا ہو جائے گا، خواہ فوت ہونے والے شخص نے وصیت کی ہو یا نہ کی ہو۔ اور مرد جو ہے، جیسے وہ عورت کا بھی حج کر سکتا ہے اور عورت مرد کے لیے بھی حج کر سکتی ہے، ادا کر سکتی ہے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ میں نے ارادہ کیا کہ میں کچھ آدمیوں کی ایک ٹیم بناؤں اور ان کو ڈیفرنٹ جو شہر تھے، ڈیفرنٹ قبیلے تھے ان شہروں میں بھیجوں اور تحقیق کریں وہ جا کے کہ جن لوگوں نے استطاعت کے باوجود حج نہیں کیا ان کو وہ جزیہ ان پر قائم کریں، مطلب وہ جزیہ تاکہ دیں۔ اور پھر انہوں نے فرمایا کہ ایسے لوگ مسلمان نہیں ہیں، ایسے لوگ مسلمان نہیں ہیں۔ کتنی بڑی بات ہے کہ اگر استطاعت ہے، دیکھیں ہم میں سے اکثر، آپ دیکھیں کتنے آرام سے کیا ہوتا ہے، ابھی جی وہ گرمیوں کی چھٹیاں آئی ہیں، ہم سب فلاں فیملی کے ساتھ ہم ویکیشن پہ جا رہے ہیں، ہم فیملی کے ساتھ ادھر ویکیشن پہ جا رہے ہیں، لیکن یہ نہیں سوچتے کہ حج تو فرض ہے نا، ہمیں نہیں پتا کہ اگلے سال ہمیں موقع بھی ملنا ہے کہ نہیں۔ لیکن آپ یہ یاد رکھیے گا کہ استطاعت کی بات ہے کہ اگر اللہ نے اتنی وسعت دی ہے تو پھر آپ حج نہیں کرتے تو پھر بہت بڑا گناہ ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے۔ اچھا، اب قربانی کے بارے میں ڈیفرنٹ لوگوں کے کویسچنس تھے، تو اس کے بارے میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ قربانی کی استطاعت رکھنے کے باوجود اگر کوئی قربانی نہیں کرتا، رائٹ، استطاعت رکھنے کے باوجود قربانی نہیں کرتا تو وہ ہماری عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے، وہ ہماری عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے۔ اچھا، اب دوسرا یہ تھا کہ استطاعت کیا ہے، تو کوئی بھی، کیونکہ سم ٹائم عورتیں یہ پوچھتی ہیں کہ جی ہمارے پاس تو فار ایگزامپل اتنی کیش نہیں ہے تو ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ تو اس کے بارے میں یہ ہے کہ عورت اگر صاحب نصاب ہے، صاحب نصاب کس کو کہتے ہیں؟ اگین وہی جو زکوٰۃ کا ہوتا ہے نا کہ 7.5 تولے سونا اور 52 تولے چاندی اگر اس کی ملکیت میں ہے ان دنوں تک میں، تو پھر اس پہ قربانی واجب ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو وہ پھر اس کو قربانی کرنی ہوگی، کیونکہ قربانی کے لیے صاحب نصاب ہونا شرط ہے، اس کو پیسے اس کے پاس کیش ہونا شرط نہیں ہے۔ اچھا، اب اس کے بارے میں بھی پھر آگے ڈیٹیل کیا آتی ہے کہ حنفی جو فقہ ہے نا، اس میں وہ کہتے ہیں کہ جو قربانی صاحب نصاب کی بات ہو رہی ہے، جس کے نہیں ہے اس کی نہیں بات ہو رہی۔ اچھا، اگر وہ قربانی نہیں کرتا، وہ صاحب نصاب ہے، تو وہ گناہ گار ہے، اس پر لازم ہے کہ وہ توبہ کرے اور قربانی کی رقم جتنی رقم ہے نا، اس کے بعد وہ صدقہ کرے گی، ٹھیک ہے؟ یہ امام ابو حنیفہ کا فتویٰ ہے اس کے بارے میں۔ لیکن جو دیگر علماء ہیں، جن میں امام مالک، امام شافعی اور حنبلی جو ہے نا، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ سنت مؤکدہ ہے اور فضیلت جو نہیں کرتا وہ گناہ گار تو نہیں ہے، کیونکہ یہ سنت مؤکدہ ہے اور ان کے نزدیک وہ گناہ گار نہیں ہے، لیکن ایک بڑی فضیلت سے محروم ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس طرح سے ہے سارا، میں نے آپ کو ڈیٹیل بتا دی ہے، اب آپ خود اس پہ ریسرچ کریں اور پھر دیکھیں کہ کیا چیز کیسے ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ اتنے بڑے دن آ رہے ہیں، ہم اس کو کہتے ہیں نا کیش کر سکے بیسیکلی۔ آپ کوشش کیجئے گا کہ اپنی زبان جو ہے نا وہ سارا وقت آپ کوئی نہ کوئی تسبیحات جو بھی آپ کو پسند ہے، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، جو بھی آپ کو تسبیحات اچھی لگتی ہے نا، وہ آپ تسبیحات ادا کرتے رہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا مانگتے رہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، یہ تو اتنی پیاری تسبیح ہے
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا کہ اگر جو بندہ دن میں 100 دفعہ یہ تسبیح کر لیتا ہے تو اس سے بڑھ کے مطلب وہ تسبیحات قیامت کے دن اس سے بڑا وہ اجر نہیں لے سکتا. ہاں جو اس سے زیادہ کرے گا تو ڈیفینیٹلی اس کو اس سے زیادہ اجر مل جائے گا. تو اللہ اکبر و کبیرہ، سبحان الحمد للہ کثیرہ، سبحان اللہ بکرتم و اصیلا. آپ اس طرح سے پڑھیں تو جتنا پڑھ سکتے ہیں گھر میں اونچی آواز میں پڑھیں تاکہ بچوں کو بھی پتہ چلے. اگر بچے ہیں گھر میں، ہسبینڈ کو بھی پڑھنا چاہیے جی، انشاءاللہ پڑھتے ہوں گے ڈیفینیٹلی. تو یہ ہے جناب اس کا. تو آئیے اب ہم آتے ہیں سورۃ النحل آیت نمبر 101 پہ. بہت پیاری آیات ہے آنیسٹلی. اگر آپ نے کسی کو گفٹ کرنا ہے نا تو ان کو آپ سورۃ نحل کی تفسیر گفٹ کر دیں. آپ ان کو کہیں یہ سن لیں ابھی کب سے. تو آپ دیکھیں ایک ایک آیا اتنی پیاری ہے کہ عمل کے لحاظ سے آپ دیکھیں نا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دنیا اور آخرت کا جو نقشہ اس میں کھینچا ہے اور جتنی ترغیب ہے اس کے اندر نیک عمل کرنے کی اور جتنی موٹیویشن ملتی ہے. جب نام سے تو ہمیں لگتا تھا نا کیونکہ شاید کی مکھی کی کہانی ہے، لیکن اس میں کتنے خوبصورت پیغامات ہیں. ہم لاسٹ ٹائم کیا پڑھے تھے؟ سب سے پیاری آیا جو مجھے لگتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ جو میرے مومن بندے ہیں نا اس پہ شیطان کا کوئی اثر نہیں ہوتا، اس پہ اس کا کوئی زور نہیں چلتا. تو کتنی بڑی خوشخبری ہے، رائٹ. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر ساتھ ہی بتا دیا کہ اس کا زور کس پہ چلتا ہے؟ جو اس کو اپنے ولی بناتے، جو اس کو اپنا دوست بناتے ہیں، وہ اس کے اوپر اس کا زور چلتا ہے. تو پھر اب بہانے تو ہمارے ختم ہو جانے چاہیے نا، کیونکہ ہم تو کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ولی بنے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے سے دوستی کرے. تو اللہ کا جب وعدہ ہے کہ جو لوگ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دوستی کرتے ہیں شیطان اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، کوئی وسوسے کوئی نہیں آئیں گے انشاءاللہ. تو اب آگے دیکھیے، اب ٹاپک تھوڑا سا یہاں پہ چینج ہوتا ہے. آیت نمبر 101 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذَا بَدَّلْنَا، اور جب ہم بدل دیتے ہیں آیتن کسی آیت کو، مکان آیتن ایک جگہ آیت کے، واللہ عالم بما ينزل کہ اللہ بہتر خوب جانتا ہے جو وہ نازل کرتا ہے. اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا بیان کر رہے ہیں؟ کیونکہ اس پہلے تو بیان کر دیا نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ شیطان کس طرح سے بہکاتا ہے. تو مشرکین مکہ جو تھے نا وہ یہ کہا کرتے تھے جب قرآن نازل ہو رہا تھا، کیونکہ انہوں نے جو سنا بھی ہوا تھا، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام پہ تو کتاب ایک دم سے نازل ہوئی تھی نا. جب وہ تختیاں لے کے آئے تھے تو سارے احکامات اکٹھے نازل ہوئے تھے. تو ان کو یہ لگتا تھا کہ یہ قرآن جو ہے یہ بار بار ایک کوئی آیا آ جاتی ہے، کوئی سورہ آیا آ جاتی ہے، تو یہ اکٹھا کیوں نہیں نازل ہوا. اینڈ سیکنڈ یہ تھا کہ کیونکہ احکامات جو تھے وہ تدریجاً آ رہے تھے. اب تدریجاً آنے کا میں آپ کو ایک ایگزامپل دے دیتی ہوں، کیونکہ وہ تو خیر مکی دور میں ہوا تھا، لیکن یہ مدینہ میں مدنی دور میں ہوا تھا. یہ آیا جو سورہ ہے یہ مکی دور کی سورہ ہے، لیکن ایگزامپل کے طور پہ میں بتاتی ہوں. جیسے تحویل قبلہ کا تھا. اب جیسے کیونکہ شروع سے ان کو یہ عادت تھی کہ وہ مسجد اقصی کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے، اور وہاں سے جب ان کو بیت اللہ کی طرف قبلہ چینج ہوا تھا تو بہت سے ایسے لوگ تھے جو مرتد ہو گئے تھے اس وقت. یہ بہت بڑا امتحان تھا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا بھی کہ یہ امتحان کس چیز کا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کون کرتا ہے. کیونکہ نماز کے دوران میں تحویل قبلہ کا حکم آ گیا تھا. بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے، اور وہاں سے پھر ایک دم بیت اللہ کی طرف جب آیا تھا تو نماز پڑھتے پڑھتے پوری صف چینج ہوئی تھی، اور کس طرح سے انہوں نے کیا تھا. اس کے علاوہ آپ دیکھیں شراب کا جیسے حکم تھا تو تب بھی یہ ہوا تھا کہ پہلا حکم کیا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بالکل ایک ریگولر سا حکم تھا کہ اس کے فائدے بھی ہیں اور اس کے نقصان بھی ہیں، اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ اس کے نقصان جو ہیں وہ اس کے فائدے سے زیادہ ہیں. اب وہ لوگ جن کو وہ کہتے ہیں نا تقویٰ کا بھی لیول اپنے اپنے ہوتے ہیں، جن کو انڈرسٹینڈنگ ایک دم سے ہو جاتی ہے، انہوں نے اللہ کا حکم یہ سمجھا کہ اس کے نقصان زیادہ، انہوں نے اسی وقت چھوڑ دیا. اب لیکن باقی ابھی پی رہے تھے جیسے، اور اس طرح کی پارٹیز ہوتی تھی ان کی جو بھی. پھر سیکنڈ حکم اب دیکھیں تدریجاً اسلام نے بتایا. اس لیے ہمیں سبق ملتا ہے کہ اس لیے کبھی بھی کوئی بھی چیز ہوگی اس کو بالکل اسی طرح سے آہستہ آہستہ کرے. کسی کو سمجھانا ہو تو تب بھی ایک دم سے ایک اس لیول پہ بات نہ کرے کہ اگلا گھبرا ہی جائے. اب سیکنڈ حکم کیا آیا تھا؟
अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से कि जब तुम नमाज की हालत में हो तो तुम नशे में जब तुम हो तो नमाज के पास भी ना जाना। तो सेकंड हुक्म ये आ गया, तो बहुत से लोगों ने उस वक़्त छोड़ दी। अब फिर भी कुछ ऐसे थे, फिर आखिरी थर्ड हुक्म जब आया था, वो आप कभी आया पढ़ के देखिएगा। इतना खूबसूरत मुझे वो लगती है, क्योंकि वहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसको रिज्स कहा। रिज्स कहते हैं गंदगी को। जैसे पलीद चीज़ होती है, गंदगी का नाम अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि ये वो है। और फिर एंड उस सेंटेंस का इतना प्यारा है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला पूछते हैं कि क्या तुम मेरी बात मानोगे? तो क्वेश्चन है, पूछ रहे हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला कि क्या तुम मेरी बात मानोगे जो मैं तुम्हें ये बात बता रहा हूँ? तो फिर हमारा क्या बनता है उसके बाद ना? तो ऐसी आयात जब पढ़ते हैं तो और भी प्यार आता है। फिर इसी तरह से विरासत का भी आप देखिए कि तदरीजन हुक्म था। और फिर जैसे उसके बारे में था, कुर्बानी के बारे में आप देखें, पहले जो आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने में जो कुर्बानी थी कि आसमान से वो आती थी, एक आग आती थी, कुर्बानी को ले जाती थी, जिसकी भी कबूल होनी होती थी। लेकिन हमारी शरीयत में कुर्बानी जो हमारा जैसे हम सदका देते हैं तो उसका कबूलियत का तरीका फ़र्क हो गया। इसके बाद आप देखिए सबसे बड़ी बात जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब तौरा लेने के लिए गए थे तो पीछे से बछड़े को उन्होंने खुदा बना लिया था। अल्लाहु अकबर! तो उनको सज़ा क्या मिली थी? आपको पता है ना कि उनको हुक्म आया था कि एक वो जिन्होंने बछड़े की पूजा की और जिन्होंने नहीं की वो उनको कत्ल करेंगे। इतना बड़ा कत्ल ज़मीन पर इससे पहले नहीं हुआ था। ये उनकी तौबा कबूल हुई थी। फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसके बाद कहा कि उनकी इसके बाद उनकी तौबा कबूल हो गई, मतलब आखिरत में अब इनको सज़ा नहीं मिलेगी, ये मतलब था। और कई दफ़ा लोगों को जब मैं ये आया कहती हूँ ना तो उनको यकीन नहीं आता, हालांकि उन्होंने कुरान पढ़ा होता है, उनकी नहीं ऐसा कब, मैंने कहा पढ़ के देखो इसका क्या मतलब निकल रहा है। लेकिन हमारी शरीयत में तौबा के लिए देखें कितनी प्यारी प्यारी बातें हैं कि इंसान एक दफ़ा खलूस नियत किसी के सामने नहीं, अलहदा से कमरे में जाके अल्लाह सुब्हानहू तआला से इस्तिग़फ़ार करता है, तौबा करता है कि या अल्लाह मैं अब कभी ये काम नहीं करूँगी, मुझे माफ़ कर दे। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे तमाम गुनाहों को नेकियों में बदल देते हैं। इतनी बड़ी बात है। तो जब ऐसी वाली चीज़ें हो रही थी ना, तो जो मुनाफिकीन थे, जो मुशरिकीन मक्का थे वहाँ पे, तो उनको ये लगता था कि ये क्या बात हुई, अभी तो ये वाला हुक्म था, तो अब उसके बाद ये हुक्म क्यों चेंज हो गया? ये तो कहते हैं कि ये अल्लाह की किताब है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो पहले उस किताब में तो ये हुक्म दिया था, तो अब ये हुक्म क्यों चेंज हो रहा है? तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं वल्लाहु आलमु बिमा युनज़्ज़िल, अल्लाह सुब्हानहू तआला ज़्यादा बेहतर जानते हैं कि उसको क्या नाजिल करना है। क़ालू, वो क्या कहते थे? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते थे इन्नमा अंता मुफ्तर, कि ये तो अपने पास से घड़ने वाला, अपने पास से बातें घड़ने वाला है, मतलब ये कुरान कोई अल्लाह की किताब नहीं है, इन्होंने खुद ही अपने पास से घड़ ली है। बल अक्सरुहुम ला यअलमून, अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं अक्सर लोग नहीं जानते, अक्सर लोगों को नहीं पता कि इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला की क्या हिकमत है। तो हमें भी यही सबक मिलता है कि ज़िंदगी में जब भी जो चीज़ आपने करनी होती है उसको तदरीजन आहिस्ता आहिस्ता, बच्चों की तरबियत से लेके आपने कोई भी काम करना होता है तो उसको इसी लिहाज से आप देखिए स्टेप बाय स्टेप जाके आप करेंगे। आप बिल्कुल वो देखिए कि आप एक सड़क पे जा रहे हैं, अब 4-5 लाइनें हैं, आपने एग्जिट लेना है, तो आप क्या करेंगे? इस लाइन में या उसे इस लाइन में आएंगे, फिर इस लाइन में आएंगे, फिर आराम से आप एग्जिट ले लेंगे। अगर आप इस लाइन में एकदम से आप एग्जिट लेंगे तो खुद भी मरेंगे, दूसरों को भी मारेंगे। बिल्कुल वो एग्जाम्पल है यहाँ पे। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं आयत नंबर 102 में, कुल कह दीजिए ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कह दीजिए नज़्ज़लहू, कि इसको, किसको? इस कुरान को नाजिल किया। अब नज़्ज़ला कहते हैं जो आहिस्ता आहिस्ता ना, एक अंज़ला होता है ना, एक अंज़ला और एक नज़्ज़ला। अंज़ला कहते हैं यक बारगी नाजिल होना, और नज़्ज़ला कहते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता नाजिल होना। कुरान को जब आप इस तरह से पढ़ते हैं ना अंडरस्टैंड करके, फिर बहुत अच्छा लगता है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं नबी इनसे कह दीजिए कि नज़्ज़लहू, इस कुरान को नाजिल किया किसने? रूहुल कुदस, रूहुल कुदस ने मिन रब्बी का, रब की तरफ से, बिल हक, हक के साथ, कि ये मैंने नहीं बनाया, मैं इसको नहीं बनाता हूँ, इसको मेरे रब ने रूहुल कुदस के ज़रिए मेरे तक पहुँचाया है। बिल हक, साथ हक के। क्यों पहुँचाया है? क्यों ये कुरान पाक नाजिल किया? अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं लियुसब्बिता, ताकि साबित कदम रखे अल्लज़ीना आमनू,
ان لوگوں کو جو ایمان لائے ہیں۔ لکھیے اپنا نام نیچے، اپنے جو جو نام ہے نا مصحف میں آپ لکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ قرآن میرے لیے نازل کیا ہے تاکہ میں ثابت قدم رہ جاؤں اس دنیا میں، جو مشکلیں آنی ہیں، جو پریشانی آنی ہے، اس پہ میں نے کیسے جم کے رہنا ہے، میں نے گھبرانا نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے قائم رکھیں گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے ثابت قدم رکھیں گے۔ اور پھر کیا ہے؟ وَہُدًى، اور اس قرآن سے جڑ کے پھر ہدایت بھی مل جائے گی، پورا وہ راستہ مل جائے گا جو ہمیں جنت تک لے جائے گا انشاءاللہ۔ وَبُشْرَى، اور خوشخبریاں ہیں اس دنیا کے لیے بھی اور آخرت کے لیے بھی، للمسلمین، اللہ اکبر، تمام مسلمانوں کے لیے اس کے اندر ہدایت بھی ہے، خوشخبریاں بھی ہیں، ثابت قدم رہنا بھی ہے۔ کتنی پیاری بات ہے! تو اس قرآن کو کیسے کوئی چھوڑ سکتا ہے؟ جن کو سمجھ آتی ہے نا، اسی لیے وہ پھر ہر کلاس سے جڑتے ہیں، اور گھبراتے بھی ہیں کہ اب ٹائم نہیں ہے، اب اس کلاس میں ہی چلے گئے۔ تو میں ہمیشہ ان کو یہ کہتی ہوں کہ بیٹا میرے ساتھ بھی یہی ہوتا ہے، اتنی ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے، ہر کلاس میں گھس جاتے ہیں، اور پھر یہ ہوتا ہے کہ اچھا یہاں سے بھی کچھ سیکھنے کو مل جائے، یہاں سے بھی، یہ پیاس ہوتی ہے۔ یہ وہی بات ہے، یہ تو علم اتنا بڑا ہے کہ اگر وہ سمندر میں ایک انگلی ڈالو یا سوئی کا وہ کہتے ہیں نا ڈالو، تو جو کونے میں اس کے بالکل نوک میں جو پانی لگتا ہے وہ علم حاصل ہوتا ہے۔ اتنا سارا کچھ کر کے بھی، اور اتنا سا بھی علم اگر مل جاتا ہے تو جو خوشی پھر ملتی ہے اس کے بعد۔ تو یہ خوشخبری اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمائی، یہ قرآن اس لیے نازل کیا گیا تھا۔ اور پھر آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَقَدْ، اور یقیناً نعلم، ہم جانتے ہیں، انہم، کہ بے شک وہ، یقولون، وہ کہتے ہیں، انما یعلمہ، کہ اس کو مطلب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھاتا ہے، بشرن، ایک آدمی، کہ کوئی آدمی کا نام لے کے کہ اس کو تو وہ سکھاتا ہے۔ اب یہاں پہ کیا تھا کہ مدینہ میں کہتے ہیں کہ مکہ میں ایک لوہار رہا کرتا تھا، وہ کرسچن تھا جیسے، تو وہ کیا کرتا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا تھا، ان کی باتیں بڑے غور سے سنتا تھا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا تھا کہ اس کا دل نرم ہے اسلام کے لیے نا، تو اس سے وہ باتیں کرتے تھے۔ اور کئی دفعہ ہوتا تھا کہ وہ راستے میں گزر رہے ہوتے تھے تو اس کی دکان جو بھی ہوتی تھی وہاں پہ بھی وہ اس کو ملنے چلے جاتے تھے اور اسے باتیں کرتے تھے، تو وہ کبھی کبھی وہ بھی انجیل کی باتیں جو تھی، قرآن اللہ کی کتاب ہے نا وہ بھی، تو وہ اپنی کتاب کی باتیں بھی رسول اللہ سے شیئر کرتا تھا۔ تو ارد گرد میں لوگ جب اس کو دیکھتے تھے تو انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ یہ تو اس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے مطلب وہ اس سے سیکھتے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں کہ ہاں، لسانہ الذی، کہ زبان اس کی، یلحدون، وہ غلط نسبت کرتے ہیں، الیہ، طرف جس کے، آجمیون، وہ تو اجمی ہے، اس کی تو زبان عربی ہے ہی نہیں ہے جس کی طرف وہ بات کرتے ہیں۔ وَهَذَا لِسَانٌ، اور یہ مطلب اس قرآن کی جو زبان ہے، عربی، عربی ہے، مبین، واضح، مطلب وہ عربی زبان میں اتنی یہ فصیح و بلیغ زبان ہے جس کو کہتے ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تو اس کی تو زبان ہی عربی نہیں ہے۔ دوسرا اس کے بارے میں ایک اور بھی حدیث میں آتا ہے کہ حضرت انس بیان کرتے ہیں کہ ایک آدمی عیسائی تھا، وہ جب مسلمان ہوا تو اس نے پھر سورۃ البقرہ اور سورۃ آل عمران پوری مکمل کی، وہ پوری پڑھی۔ آپ ذرا غور کریں کہ پڑھی بھی کس سے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھی، اور اس کے بعد جب وہ مسلمان ہوا تو یہ کوئی چھوٹی صورتیں تو نہیں ہیں، اتنی بڑی بڑی صورتیں اس نے سیکھی۔ اس کے بعد وہ وحی لکھنے، کیونکہ اس کو لکھنا آتا تھا، تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وحی کی کتابت کرنے لگا، لیکن بعد میں وہ مرتد ہو گیا، اور جب وہ مرتد ہوا تو لوگوں سے کہنے لگا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مطلب ان کو تو کچھ آتا ہی نہیں ہے، میں جو کچھ لکھ دیتا تھا تو وہی وہ پڑھ کے لوگوں کو سنا دیتے تھے۔ تو اتنے جب وہ لوگوں میں یہ بات ہونی شروع ہو گئی کہ یہ تو وہی لکھتا تھا، کیونکہ لوگ تو جانتے تھے یہ تو وہی لکھتا تھا، اور دیکھو وہ خود یہ کہہ رہا ہے، تو بات فرق ہو جاتی ہے نا۔ تو کہتے ہیں جب وہ بندہ فوت ہوا تو اللہ کے حکم سے کیا ہوا کہ وہ جب اس کو دفنا کے آئے نا تو صبح کے ٹائم دیکھا تو اس کی لاش جو تھی وہ باہر پڑی ہوئی تھی۔ لوگوں نے کہا، اس کے لوگ جو تھے انہوں نے کہا کہ کیونکہ یہ مرتد ہوا تھا تو یہ انہوں نے بدلہ لینے کے لیے ایسے کیا ہے، تو محمد کے لوگ جو تھے وہ آئے ہیں، انہوں نے صلی اللہ علیہ وسلم، تو انہوں نے آ کے اس کو ایسے کیا ہے، تو انہوں نے پھر اس کو دفنا دیا۔ اگلے دن دیکھا تو پھر اس کی لاش باہر تھی، پھر انہوں نے یہ کہا کہ 3 دن ایسا ہوا، پھر انہوں نے اتنی ڈیپ اس کی قبر کھودی اور اس کے اندر اس کو دفنایا کہ اب کوئی ایسے نہیں کر سکے گا۔
تو اگلے دن دیکھا تو پھر اس کی لاش پر تھی، تو ان کو یہ سمجھ آ گئی کہ یہ نہیں، ان کا کام نہیں ہے، یہ اللہ کی طرف سے ہے، اور پھر وہ اس کو ویسے ہی چھوڑ دیا گیا، اور پھر اس کی لاش مطلب وہ ایسے ہی سڑ گل گئی تھی۔ تو یہ دو واقعہ آتے ہیں اس کے بارے میں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان الذین، آیت نمبر 104، ان الذین، بے شک وہ لوگ جو لا یؤمنون نہیں ایمان لاتے بآیات اللہ، اللہ کی آیات پہ، لا یہدیہم اللہ، کہ نہیں ہدایت دیتا اللہ انہیں، وَلَهُمْ عَذَابٌ علیم، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ اب دیکھیے اس کو انڈر لائن کرے، بآیات اللہ، کہ وہ لوگ جو اللہ کی آیات پر ایمان نہیں لاتے ہیں۔ اب دیکھیے ایمان لانا کیا ہوتا ہے؟ ہم اگر اس طرح سے سوچتے ہیں کہ اچھا یہ تو ان کے لیے حکم تھا، وہ ایمان نہیں لائے تھے۔ اب دیکھیں جب ہم کسی قرآن پہ ایمان لانا ہمارا کیا بنتا ہے کہ جب اللہ کا کوئی حکم آتا ہے، صحابہ کا بتایا تھا نا کہ کس طرح سے اللہ کا حکم آتا تھا، سمینا و اطانا والے بن جاتے تھے۔ تو اللہ کے احکامات جو ہے ان پہ عمل نہیں کرتے ہیں، وہ قرآن کو اس طرح سے لیتے، کیونکہ دل میں اگر یہ یقین ہو کہ یہ میرے رب کی کتاب ہے اور اس کا ہر حکم میرے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، دا ڈے آف ججمنٹ مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہونا ہے، مجھے ہر بات کا جواب دینا ہے، تو ایسے کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ ہم اس پہ عمل نہ کریں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ وہی بات ہمیں اشارتاً سمجھا رہے ہیں کہ جو اللہ کی آیات پر ایمان نہیں رکھتے نا، لا یہدیہم اللہ، دیکھیے یہ ہدایت، یہ دو دفعہ آگے بھی یہ بات آئے گی۔ ہم کہتے ہیں نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہدایت نہیں دیتے یہ وہ، تو اللہ سبحانہ وجہ بتاتے ہیں کہ اللہ ان کو ہدایت نہیں دیتا اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ آیہ نمبر 105 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں انما یفتری، کہ بے شک گھڑ لیتے ہیں الکاذب، جھوٹ۔ کون لوگ جھوٹ بولتے ہیں؟ اب دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا تھا کہ کیا مومن جھوٹ مطلب بزدل ہو سکتا ہے؟ بزدل کے بارے میں جنگ احد میں جب ہوا تھا نا کہ کچھ لوگ واپس جانے کے لیے چلے گئے، عبداللہ بن ابی اپنے 300 لوگ لے کے چلا گیا تھا، تو کچھ اور 300 لوگ تھے، ایک اور قبیلے کے لوگ تھے جن کا دل تھوڑا سا ایسے ہو گیا تھا، وہ ڈر گئے تھے، وہ بھی واپس جانا چاہ رہے تھے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر ان کے دل جما دیے تھے۔ تو صحابہ بڑے پریشان ہوئے، انہوں نے پوچھا رسول اللہ سے کہ کیا مومن بزدل ہو سکتا ہے؟ تو رسول اللہ نے کہا کہ ہاں ہو سکتا ہے، مومن جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ تو آج آپ اپنے ارد گرد دیکھ لیجئے کہ ہمارا کیا حال ہے۔ ہم سوچتے ہیں جھوٹ بولنا تو عام سی چیز ہو گئی ہے۔ اب مارکیٹ میں جا کے دیکھیں، جب ہم لین دین کر رہے ہوتے ہیں تو ہمارا کس طرح سے ہماری بات ہوتی ہے اور ہم کیسے کرتے ہیں۔ یہ تو ایک اینگل میں آپ کو صرف بتا رہی ہوں نا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں انما یفتری، بے شک وہ گھڑ لیتے ہیں الکاذبہ، جھوٹ کو، الذین لا یؤمنون بآیات اللہ، جو اللہ کی آیات پر ایمان نہیں لاتے ہیں، واولئک ھم الکاذبون، اور وہی لوگ جھوٹے ہیں۔ تو جھوٹ بولنا، جن کو آپ دیکھتے ہیں نا کہ وہ جھوٹ بولتے ہیں، کئی دفعہ ہوتا ہے بچوں کو شروع سے، میں ایک چھوٹی سی بات اکثر یہ بھی کہتی ہوں کہ جیسے کسی کا فون آتا ہے، یہ اکثر ہم لوگ ایسے کہتے ہیں کہ کہنا ماما گھر پہ نہیں ہے، بیٹا فون مجھے نہ فون دینا، یہ تو بچوں کو ہم شروع سے ہی ایسے سکھا دیتے ہیں کہ انہوں نے جھوٹ بولنا ہے، کیونکہ دے نو کہ ماں گھر پہ ہے۔ اگر وہ ایسے کہیں گے تو ان کے لیے نارم ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور جھوٹ کسی بھی لیول پہ کسی بھی طرح سے مومن کو نہیں، مطلب مومن وہ ہو ہی نہیں سکتا۔ اس کے بارے میں حدیث پڑھ رہی تھی، کیونکہ اتنا لمبی آگے بھی آ رہی ہیں، تو میں نے سوچا کہ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بھی جب یہ والی اس طرح سے کوئی آئے گی، کیونکہ پلٹ پلٹ کے آیات تو آتی ہیں، پھر میں آپ کو اس کے بارے میں اور بھی حدیث سناؤں گی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا کہ انسان جو ہے اس سے غلطی کہاں پہ ہو جاتی ہے، کہتے کہ وہ مومن بزدل ہو سکتا ہے، وہ زنا بھی کر سکتا ہے، مطلب غلطی سے کر سکتا ہے، یہ اس لیول کا چیز ہے، لیکن وہ جھوٹ نہیں بول سکتا۔ اتنی بڑی بات ہے۔ اللہ اکبر، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں معاف کرے۔ اور آگے دیکھیے آیہ نمبر 106 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں من کفر باللہ من بعد ایمانہ، یہ کس کے بارے میں ہے؟ جو مرتد ہو جاتا ہے، اسلام لانے کے بعد وہ پھر جاتا ہے اسلام سے، کہ من کفر باللہ، اور جو کوئی کفر کرے ساتھ اللہ کے، من بعد ایمانہ، اپنے ایمان لانے کے بعد۔ تو یہ کس کے بارے میں؟ اب ایک تو وہ ہو گیا جو مرتد ہو گیا، اب دوسرا وہ آپ دیکھیے کہ ہم کلمہ گو ہیں،
कलमा जब हमने पढ़ा तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से अहद किया और फिर उस अहद से फिर गए कि हम अल्लाह सुब्हानहू तआला की जो अहकामात हैं उनके मुताबिक अपनी ज़िंदगी नहीं गुजारेंगे। हम अपनी सोसाइटी के मुताबिक, हमारी अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक, और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बार-बार हमें कुरान में बताया कि किस-किस एंगल से हमें समझाया कि हम जब अल्लाह से वादा करते हैं तो हम कैसे अपने वादों से फिरते हैं और वो वादे फिरना किस एंगल से हैं, ताकि हमें इस बात की समझ आ जाए कि जब हम अहद करते हैं तो हम किस लेवल का अहद करते हैं और फिर हमारी ज़िंदगियां कैसे होंगी। अब यहाँ पे इसी आया में देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया इल्ला, मगर वो, मन उकरिहा, मगर वो जो मजबूर कर दिया गया हो। अब देखिए यहाँ पे हम सहाबा की ज़िंदगी से इसको लेते हैं कि कोई भी अगर इंसान जो है, जो मुसलमान है, अगर इतना मजबूर उसको कर दिया जाए ना कि उसकी ज़िंदगी का मामला आ जाए कि उसको कोई मार ही दे कि तुम अगर मुसलमान अपने आप को कहोगे तो फिर हम तुम्हें इस तरह से, तुम्हारे जान का ख़तरा है, तो वहाँ पे इस्लाम में इजाज़त है कि आप कह सकते हैं उस वक़्त आप जो भी आप अपने आप को बचाने के लिए। लेकिन आगे आप देखिएगा अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं वक़ल्बुहु मुत्मइन्नुम बिल ईमान, लेकिन उसका दिल मुत्मइन्नु ईमान पर, कि उसके दिल में ईमान की मोहब्बत उसी तरह से हो। अब एग्जाम्पल से आप इसको समझेंगे, क्योंकि यूजुअली जब हम आयत ऐसे पढ़ते हैं ना तो फिर हमें समझ नहीं आता, फिर हम पता है क्या समझते हैं कि फॉर एग्जाम्पल हम पाकिस्तान जा रहे हैं, यहाँ से हमें एयरपोर्ट पे रोकने का डर है कि अगर उनको पता चल गया कि हम मुसलमान हैं तो एयरपोर्ट पे रोकेंगे, फिर ये क्वेश्चन करेंगे चलो जी अपना हुलिया ही चेंज कर दो, उनको लगे ही ना हम मुसलमान हैं, या फिर अपने नाम चेंज कर देते हैं कि अपने नाम ऐसे रख दो कि हमें किसी को नहीं पता चलना चाहिए मुसलमान है। हम वो उस लेवल, हम इन आयात को उन लेवल पे ले जाते हैं। अब यहाँ पे आप देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो फरमाया ना कि अगर, मगर ये कि वो मजबूर किया गया, वो किस लेवल का मजबूर होता है। हज़रत अम्मार की स्टोरी मैं आपको यहाँ पे बयान करती हूँ कि जब उनको ये अबू जहल जो थे ना, उनके पास ये गुलाम थे, इनकी पूरी फैमिली, इनकी वालिदा का नाम सुमैया था और उनके वालिद का नाम यासिर था, और इस्लाम में ये पहली औरत थी जो शहीद हुई थी। अब देखिए ये एक बच्चा है, अपने माँ बाप के साथ है, माँ बाप पे जुल्म की इंतहा हो रही थी और ये जुल्म का हाल था। अब देखिए यहाँ पे उकराहा जो सॉरी उकरीहा, उकरीहा का जो लफ्ज़ आया ना वो अम्मार के साथ आपको समझ आएगी, और बीबी समैया और उनके हस्बैंड जो थे, आप देखिएगा कि उस पे ये वाली भी चीज़ उन्होंने नहीं की कि उन्होंने कहा कि तुम हमारे बुतों को अच्छा कहो, तुम ये कहो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कि वो झूठा नबी है, या तुम इनकार करो उसे। तो उन्होंने क्या किया कि दो ऊँट लिए, एक से एक बीबी सुमैया की टांग बांध दी और एक से एक टांग बांध दी और दोनों ऊँटों को मुखालिफ सिमत चला दिया। अल्लाह अकबर। और नाउज़ुबिल्लाह, और वो कहते हैं कि जो अबू जहल थे उन्होंने उनकी शर्मगाह पे नेज़ा मार के, तो इतनी तकलीफ, आप बेसिकली वो चीर देते हैं ना जैसे, तो उससे उनकी वफात हुई थी। उन्होंने नहीं कहा, उकराहा तो उधर भी वो तकलीफ में थे ना, मजबूर तो हुए थे, लेकिन उन्होंने नहीं कहा, फिर भी अपने दीन को नहीं छोड़ा। ये एक और लेवल हो जाता है। इसी तरह से उनके जो हस्बैंड थे वो भी शहीद हुए, और उन्होंने अपने आप को, उन्होंने कहा कि मैं अपनी ज़ुबान से ये नहीं कह सकता हूँ। यासिर जो थे ना, सॉरी जो अम्मार थे, ये बच्चे थे। उनके बाद आप जस्ट इमेजिन करो इस पिक्चर को कि उनके माँ बाप के साथ ये सारा कुछ उनकी आंख के सामने हो रहा है, ठीक है, और फिर वो बच्चे के साथ जुल्म इतना उन्होंने किया कि वो पानी के अंदर उनका मुंह डुबो देते थे और कहते थे बोलो ये तुम। और उन्होंने क्या किया कि जब कहते हैं कि मेरा बिल्कुल होश और हवास मेरे ख़त्म हो गए, और उसमें उन्होंने कुछ ऐसे लफ्ज़ कह दिए रसूल अल्लाह के बारे में ताकि उनकी जान वो छोड़े। और फिर उसके बाद उन्होंने जब उसको छोड़ा, अच्छा वहाँ पे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब पता चला, सहाबा ने बताया कि अम्मार जो है उसने तो दीन से वो फिर गया, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, अम्मार के तो रुए रुए में इस्लाम बसा हुआ है, वो ऐसे नहीं हो सकता। और उतनी देर में कहते हैं अम्मार जो थे वो रोते हुए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और आके उन्होंने सारा वाक़या बताया। तो रसूलुल्लाह ने ये पूछा, यही बात ना वक़ल्बुहु मुत्मइन्नुम बिल ईमान, तो रसूलुल्लाह ने पूछा तुम्हारा दिल क्या कहता है? तो उन्होंने कहा कि मेरा दिल तो इस्लाम के लिए राज़ी है, मेरे दिल में इस्लाम ही है। तो उन्होंने रसूलुल्लाह ने उसको प्यार किया, उनको बच्चे थे ना, उनको प्यार किया और उनको कहा कि अम्मार दोबारा भी ऐसे होगा तो ऐसे कह देना, कोई बात नहीं।
اور ہم دیکھیں کتنی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اپنے آپ نام بھی چینج کر دیں گے، حلیے چینج کر دیں گے اور ان جیسے بالکل لگنے کی کوشش کریں گے۔ اس کے علاوہ دیکھیں ایک حبیب بن زیاد ان کا نام آتا ہے، سوری کوئی نہیں، اچھا ان کا نام آتا ہے، ایک صحابی تھے، یہ بھی نا بدر کی جب جنگ ہوئی تھی نا تو اتنے چھوٹے تھے کہ بدر میں رسول اللہ ان کو نہیں لے کے گئے تھے۔ تو اب دیکھیں 9 ہجری کا واقعہ اب میں بتا رہی ہوں، کتنے کو بڑے ہوں گے، رائٹ؟ 9 ہجری میں اور بدر میں 2 ہجری کو بدر ہوئی ہے۔ تو مسلمہ بن کذاب کو جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خط بھیجا تھا نا، وہ ان کے ہاتھ بھیجا تھا، کہ وہ جب اس نے وہ کہہ دیا تھا کہ وہ جھوٹا نبی ہونے کا دعویٰ کر دیا تھا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو خط بھیجا تھا۔ تو جب یہ خط لے کے ان کے پاس گئے نا، تو دیکھیں وہاں پہ جب اس کو یہ پتہ چلا تو اس کو سخت غصہ آیا مسلمہ بن کذاب کو۔ اس نے کہا کہ اس کو قید میں بھیج دو، صبح کے ٹائم سارے جب لوگ اکٹھے ہوں گے تو تب اس کو وہاں پہ پیش کیا جائے گا۔ تو صبح کے ٹائم سارے لوگ جو ان کے قبیلے کے تھے، کہتے سارے لوگ جمع ہو گئے، ان کو وہاں پہ لے کے آیا گیا۔ مسلمہ بن کذاب نے ان سے پوچھا کہ تم مجھے یہ بتاؤ کہ تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تم کیا کہتے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ وہ اللہ کے رسول ہیں، وہ نبی ہیں۔ تو کہتے ہیں اچھا تم میرے بارے میں کیا کہتے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ مجھے سنائی نہیں دے رہا۔ انہوں نے کہا میرے بارے میں تم کیا کہتے ہو؟ کہ میں بھی اللہ کا نبی ہوں۔ تو انہوں نے کہا مجھے سنائی نہیں دیتا۔ انہوں نے جلاد سے کہا کہ ان کا جو جسم کا ایک حصہ ہے، مطلب ایک ہاتھ جو ہے ان کا، یہ تم کاٹ دو تو سزا کے طور پہ۔ تو اس نے جلاد نے ان کا ایک ہاتھ کاٹ دیا، اور کاٹنے کے بعد مسلمہ بن کذاب نے پھر ان سے یہ سوال پوچھا کہ تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ وہ اللہ کے رسول ہیں، وہ حق ہیں۔ اور ان کا میرے بارے میں کیا کہتے ہو؟ تو پھر اس نے یہ کہا کہ مجھے آواز نہیں آ رہی۔ پھر انہوں نے جلاد کو حکم دیا۔ اسی طرح سے ان کے جسم کا ایک ایک حصہ کٹتا گیا، اور وہ ایک ہی بات کہتے رہے کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ حق ہیں، وہ نبی ہیں، وہ اللہ کے نبی ہیں۔ تو یہ جو بات میں آپ کو سنا رہی ہوں نا، کہ دیکھیں ہم لوگ اکثر چھوٹے لیول پہ کمپرومائز کر دیتے ہیں۔ جب ہمارے سامنے اگزامپلز ہوتی ہیں، ہمارے ہیروز کی اگزامپلز ہوتی ہیں، صحابہ کی اگزامپل ہوتی ہیں، تو سمجھ آتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اجازت دی ہے اس آیا میں کہ اگر مجبور کر دیے جاؤ تو پھر اور بات ہے۔ بالکل وہی کہ اگر آپ بھوک سے مرنے والی حالت ہے تو پھر آپ جو حرام ہے وہ بھی آپ اگر کھا سکتے ہو اتنا ہی کھاؤ جتنا زندہ رہنے کے لیے ضروری ہے، لیکن پھر آپ ویسے آپ نہیں کھا سکتے، تو یہی وہ بات ہے۔ لیکن آپ صحابہ کی زندگیوں کے واقعات جب پڑھتے ہیں نا تو آنیسٹلی یہ احساس ہوتا ہے کہ اللہ اکبر، وہ کیا ان کا لیول تھا، کیونکہ یہی تو وہ لوگ تھے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا نا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، جب منافقین جو تھے اسلام تو لے آئے تھے نا، نمازیں بھی پڑھتے تھے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا جب ان سے یہ کہا جاتا ہے آمنو، ایمان لاؤ، کما آمن الناس، جیسا کہ یہ صحابہ جیسے یہ لوگ ایمان لائے ہیں، قالو کہتے ہیں انومنو کما آمن السفہاء، کہ ہم ایسے ہی مان لائیں جیسے یہ بیوقوف لوگ ہی مان لائے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ سبحانہ تعالیٰ تو دلوں کے حال جانتے ہیں نا، تو انہوں نے ان کے دل کا حال بیان کر دیا کہ وہ لوگ ایسے ہی مان لے کے آئے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں الا خبردار، انہم ہم السفہاء ولکن لا یعلمون، کہ یہی لوگ جو یہ کہہ رہے ہیں نا منافقین ہیں، یہی بیوقوف ہیں، یہ جانتے نہیں ہیں۔ تو صحابہ اکرام کا جو ایمان تھا، جب ہمیں اپنے ایمان کو دیکھنا ہے نا کہ اب ہماری زندگیوں میں قرآن کھلا ہے، ہماری زندگیاں کیسے ہونی چاہیے، تو پھر ہمیں صحابیات اور صحابہ اکرام کی زندگی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرہ کو جاننا چاہیے کہ اس وقت وہ کیسا ایمان تھا۔ آج کل اگر ہم ارد گرد دیکھتے ہیں تو پھر ہمیں نہیں سمجھ آ سکتی اس بات کی کہ وہ کیا ان کا لیول تھا۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَٰكِن، لیکن من شرحا، جو کوئی کھول دے بالکفر صدرہ، کہ کفر کے لیے اپنا سینہ، فعلیہم، تو اس پر ہے غضب من اللہ، اللہ کی طرف سے غضب، کہ جس کا دل ہی کفر کی طرف ہو۔ کفر کا آگے جا کے ایک اور میں آپ کو اس کی ڈیٹیل بھی انشاءاللہ بتاؤں گی، کہ جس کا سینہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے نہیں، وہ اپنا خود ہی سے کفر کی طرف اپنا سینہ کو لے جاتا ہے، وہ نہیں کھولتا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس پر اللہ کا غضب ہے، وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، تو اس کے لیے عظیم عذاب ہے۔ ذَلِكَ، یہ کس وجہ سے، بِأَنَّهُمْ، کہ بے شک وہ کون لوگ، یہ جو
وہ تھے जिन लोगों ने अल्लाह सुब्हानहू तआला की अहकामात पे अमल नहीं किए थे। अल्लाह अकबर। मैं जैसे आपको कह रही थी ना कि ये सूरा इतनी खूबसूरत है। इसकी आज मैं कोशिश कर रही हूँ कि मैं ज़्यादा आपको आगे ले जाऊँ, क्योंकि मेरे नेक्स्ट क्लास में मैंने ये सूरा ख़त्म करनी है ऑनेस्टली। एक-एक मैं कितनी चीज़ें मैं आगे कर रही हूँ, ताकि बस बेसिक ये है कि आपको समझ आ जाए कि इन आयात में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या फरमाया, और अल्लाह सुब्हानहू तआला आपको तदब्बर करने की तौफ़ीक अता करे, आमीन। ज़ालिका बिअन्नहुम, ये वजह क्या है, ये इस वजह से है, इस्तहब्बु, इस्तहब्बु कि उन्होंने तरजीह दी अल हयात दुनिया, दुनिया की ज़िंदगी को अलल आखिरा, आखिरत की ज़िंदगी पे। देखिए सारा मामला अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे खोल दिया कि दुनिया की ज़िंदगी को, जो कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बार बार बता दिया कि दुनिया की ज़िंदगी क्या है, और मैं भी कितनी दफ़ा आप लोगों को तफसीर में बता चुकी हूँ ना कि उस दुनिया की ज़िंदगी की खातिर अपने आप को, कि यहाँ पे हमें थोड़ा सा किसी की इस तरह से कि हमारी कुछ पैसे मिल जाए, कोई कामयाबी मिल जाए, कहीं जॉब मिल जाए, या ये कोई मेरा दोस्त नाराज़ ना हो जाए, हम अल्लाह को नाराज़ कर लेते हैं, हम दुनिया को नाराज़ नहीं करते। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं दुनिया के थोड़े से फ़ायदे के लिए उन्होंने इतना बड़ा अल्लाह सुब्हानहू तआला की नाराज़गी को मोल ले लिया, क्योंकि आखिरत के बदले में, क्योंकि उनको ये पता है किसको। अब आप मुझे बताएं, अगर हमारी ज़िंदगी में कुरान नहीं भी खुला हुआ, फिर भी हमें आखिरत का तो पता है ना कि हमने जाना है, फिर भी हमें डरना अगर लगे तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हमारी ज़िंदगियों में कुरान खुल गया है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें आखिरत के बदले में दुनिया, ये दोनों चीज़ें एक दूसरे के ऑपोजिट हैं। कि ये दुनिया मैं समझती हूँ कि इतनी कीमती चीज़ है कि इधर से हमने कमाना है आखिरत के लिए। हमारा जो वक्त है, हमारा एक एक लम्हा जो है वो इतना कीमती है, और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सेहत, तंदुरुस्ती और दिमाग की सेहत के साथ हमें ये वक्त दिया है, जिसमें हम अल्लाह सुब्हानहू तआला को राज़ी करने वाले काम कर सकते हैं। अभी देखिए ज़िलहज का महीना आ रहा है, 10 दिन आ रहे हैं हमारे पास, जिसमें ढेरों ढेर अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से हम अजर कमा सकते हैं। पूरे एक पिछले साल और आने वाले साल का गुनाहों का कफ़ारा है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला तो कहते हैं ना कि छप्पड़ फाड़ के दे रहे होते हैं। तो यही बात अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, व अन्नल्लाह, और बेशक अल्लाह, ला यहदिल कौमिल काफिरीन। देखिए दूसरी दफ़ा आ गई बात कि अल्लाह सुब्हानहू तआला उन लोगों को हदायत नहीं देता जो इनकार करने वाले हैं। इनकार को आप हर जगह पे लगा दीजिए, जहाँ जहाँ अल्लाह के हुक्म से इनकार कौन कर रहा है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से इनकार कौन कर रहा है, जो अमल नहीं कर रहा, तो किसी ना किसी लेवल पे तो वो कर ही रहा होता है ना। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं उलाइका, यही वो लोग हैं जिनका अभी पीछे पड़ चुके, अल्लज़ीना तबा, कि वो लोग हैं जो उन पे मुहर लगा दी अल्लाह ने, अला क़ुलूबिहिम, उनके दिलों पर, व समइहिम, और उनके कानों में, व अबसारिहिम, और उनकी आंखों में, व उलाइका हुमुल गाफिलून, यही लोग हैं जो गाफिल हैं, गफलत में पड़े हुए हैं, दुनिया में इतने मगन है कि उनको याद ही नहीं है कि आखिरत में हमने जाना है, और इस दुनिया में भेजने का मकसद मेरे अल्लाह सुब्हानहू तआला का क्या था, कि यहाँ पे तुम कमाओ वो चीज़ जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमारे लिए आखिरत में तैयार की है। फला तालमु नफ्सुम मा उख्फिया लहुम मिन कुर्रति आयुन, कोई नफ्स ये नहीं जानता कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वहाँ पे क्या छुपा छुपा के हम लोगों के लिए रखा है, और वो उन लोगों के लिए है जो अल्लाह सुब्हानहू तआला इस दुनिया में अमल कर रहे हैं। उनकी वो ततजाफा जुनूबहुम अनिल मदाजी यदऊना रब्बहुम खौफन व तमा, कि उठ उठ के अपने बिस्तरों से, तहज्जुद की बात होती है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला को पुकारते हैं खौफ से और उम्मीद से। कभी डरते हैं कि या पाक परवरदिगार, इस दुनिया में जो अमल किए पता नहीं कबूल होंगे कि नहीं, पता नहीं मेरे अमल ऐसे हैं कि नहीं, और कभी खुशी से उम्मीद होती है कि नहीं नहीं, मैं इतना अल्लाह सुब्हानहू तआला तो मोहब्बत करने वाले हैं, रहमान है, रहीम है, कबूल करेंगे। तो ये उस वक़्त की हालत अल्लाह सुब्हानहू तआला बयान करते हैं कि वो लोग जो उस वक़्त उठते हैं, अल्लाह से दुआएं मांगते हैं, वहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या क्या उनके लिए छुपा के रखा है। अल्लाह सुब्हानहू तआला मुझे और आपको उसमें शामिल कर दे, आमीन सुम्मा आमीन। अब आगे देखिए आयत नंबर 109 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं ला जरमा,
نہیں کوئی شک اس میں نہیں ہے، انہم فی الاخراتی هم الخاسرون، کہ وہ لوگ جن کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مہر لگا دی ان کے دلوں پر، ان کی کانوں میں، ان کی آنکھوں پہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ آخرت میں بھی بینکرپٹ ہوں گے، ان کے پاس کچھ نہیں ہوگا۔ عمل ہی تو لے کے جانے ہیں نا، عمل ہی ہماری کرنسی ہوگی، وہاں پہ کرنسی کوئی کام نہیں آئے گی، کچھ کام نہیں آئے گا۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں ثم، پھر اب یہاں پہ خاسرون کی بات کر کے نا پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک ہمت دیتے، ایک حوصلہ دیتے، خوشخبری دیتے ہیں کہ ثم ان ربک، پھر تمہارا رب، بے شک رب آپ کا، للذین، ان کے لیے جنہوں نے ہاجروا، ہجرت کی، کنہوں نے کی تھی؟ صحابہ اکرام نے ہجرت کی تھی نا مکہ سے مدینہ کی طرف، من بعد ما فتنوا، اس کے بعد کہ وہ آزمائے گئے، آزمائش میں ڈالے گئے، ثم جاہدوا، پھر انہوں نے جہاد کیے۔ اب یہاں پہ دیکھیں یہ آیا مکی دور کی آیا ہے، ابھی تک ہجرت نہیں ہوئی ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پہلے سے ہی ان کو خوشخبری دے دی کہ ہجرت کا وقت آنے والا ہے، اور پھر بتا بھی دیا کہ وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، ہجرت کوئی آسان کام نہیں تھا، اپنا خاندان چھوڑنا، سارا خاندان تو مسلمان نہیں ہوا تھا، کسی کے گھر میں بیوی مسلمان تھی تو کہیں پہ ہسبینڈ تھا، کسی میں میاں بیوی تھے تو کسی میں بچے نہیں تھے، کسی میں ماں باپ نہیں تھے تو رشتہ دار نہیں تھے، تو جب ہجرت کی تو وہ کسی کے کاروبار ادھر تھے۔ اب اپنے آپ کو سوچئے جب ہم جہاں پہ رہتے ہیں تو ہماری کتنی ہم ڈیپ روٹیڈ ہوتے ہیں وہاں سے، اور ہمیں پتہ ہی نہ ہو کہ جہاں پہ جا رہے ہیں وہاں پہ کیا ہوگا، رہنے کا کیا، کھانے کا کیا، کیسے ہم رہیں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسی لیے تو ان کا اتنا مقام دیا، نہ صرف انہوں نے کہ ہجرت کی، اللہ سبحانہ اپنے دین کی خاطر کی نا، ہجرت کی، پھر جہاد کی۔ اب دیکھیں مدینہ میں پہنچتے ان کی کیا حالت تھی، اب پھر اوپر بدر آئی تو پھر احد آئی تو پھر خندق آ گئی تو خیبر آ گئی، تو یہ اوپر نیچے تو جنگوں پہ جنگیں آ رہی تھی۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کو، اب آپ یہ غور کریں کہ کس لیول کی قربانی ہے، کہ پہلے جہاد، اس کے بعد پہلے انہوں نے جو ہجرت کی، پھر اس کے بعد نمبر 2 جہاد کیا، وَصَبَرُوا، اور پھر وہ صبر کیا اس کے اوپر، جو مشکلیں آئیں، اتنی تنگی میں، آپ دیکھیں مکہ میں کس ذات کے ان پہ ظلم ہو رہے تھے۔ آج میں نے 2 سٹوریاں آپ کو سنائی ہیں نا، تو آپ کبھی صحابہ کی ہسٹری پڑھ کے دیکھیے، اس پہ بھی انہوں نے پھر صبر بھی کیا۔ اِنَّ رَبَّكَ مِن بَعْدِهَا، کہ یقیناً بے شک تمہارا رب اس کے بعد کہ ہجرت کی، اتنا بڑا انہوں نے کام کیا، پھر انہوں نے جہاد کیا، اتنا بڑا کام کیا، پھر صبر کیا، اتنا بڑا کام کیا، تو اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں لَغَفُورُ الرحیم، تو اللہ بڑا بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ آپ دیکھیے ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے امید لگائے ہوتے ہیں نا، لگانی بھی چاہیے ویسے، لیکن آپ اپنی امیدیں دیکھیں ہم پیش کیا کریں۔ میں جیسے لاسٹ ٹائم بھی کہا تھا نا کہ نیکیاں کو چھپا کے رکھے، جب ایسی کوئی مشکل آتی ہے تو اس اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے پیش کرنے کے کام آئیں گی۔ یہاں پہ آپ دیکھیے وہ پیش کیا کر رہے ہیں، زندگیوں کی پوری کہانی ہے اس کے پیچھے، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا۔ ہم ویسے ہی کہہ دیتے ہیں بیٹھے بیٹھے اللہ رحیم ہے، غفور الرحیم، اللہ نے ویسے ہمیں بخش دینا ہے، عمل نہیں دیکھتے اپنے۔ یہ آیا بھی ہمیں جھنجھوڑنے کے لیے کافی ہے کہ من بعدہا، میں نے اس کو بھی انڈر لائن، آنیسٹلی میں نے گول دائرہ بنا کے کیا ہوا ہے، ایسی چیزوں کے نیچے لکھا کریں تاکہ جب بھی آپ اپنا مصحف کھولیں آپ کو یہ یاد آ جائے کہ اللہ اکبر، کس چیز کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ یہ عمل ہمارے پاس اس لیول کے کون سے عمل ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں آیت نمبر 111 میں، یوم تأتی کل نفس، جس دن آئے گا ہر نفس، تو جادلو عن نفسہا، تو وہ جھگڑا کرے گا اپنے نفس کے بارے میں۔ قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر نکرہ ہے، آپ اور میں، ہر نفس وہاں پہ جھگڑا کرے گا اپنے نفس کے بارے میں۔ ہم نے یہ پڑھا تھا نا، ہماری جلدیں گواہی دیں گی، ہمارے اگینسٹ ہماری ہوائیں، ہمارے جسم کا ایک ایک عضو گواہی دے گا، اور یہاں تک کہ قرآن پاک گواہیاں دے گا، ہر چیز، ہوا گواہیاں دے گی۔ یہی اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس دن ہم پتہ کیا کریں گے، اور ہم نے پہلے پڑھا تھا نا کہ جھگڑا کریں گے، یا پاک پروردگار جب دوزخ میں ابھی 30th پارہ انشاءاللہ آئے گا، کہ جس میں یہ تھا کہ
क़यामत के दिन वो कहेंगे कि या पाक परवरदिगार मुझे नहीं पता था, मैं तो इनके पीछे लगी थी, इन्होंने मुझे इस तरह की बातें बताई थी, ये हमारे इनको हम फॉलो करते थे, इनको दुगना अजाब दे। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाएंगे कि इनको तो दुगना अजाब है, तुम्हें भी दुगना अजाब है। और वहां जाके फिर वो क्या कहेंगे, या अल्लाह ये मेरे दोस्त ऐसे थे, या अल्लाह मैं क्या करती, मेरा तो सोसाइटी ऐसे थी, हर कोई तो ऐसे कर रहा था, या पाक परवरदिगार मैं तो इसलिए कि वो तो ये फला ऐसे कर रहा था। कोई बहाना नहीं चलेगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बैना बयान कर दिया कि हर नफ्स वहां पे झगड़ा करेगा अपनी जान बचाने के लिए। यहाँ तक हदीस में आता है कि हमारी रूह जो है ना, वो हमारे जिस्म से लड़ाई करेगी। वो कहेगी तेरी वजह से मुझे ये सजा मिल रही है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आगे जवाब क्या देते हैं कि जब झगड़ा करेंगे ना, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं व तो वफ़ा, तो पूरा पूरा बदला दिया जाएगा, कुल्लु नफ्सिन, हर नफ्स को, मा आमिलत, जो उसने कमाया होगा, वहुम ला युज़लमून, और उन पर कोई जुल्म नहीं किया जाएगा। हर नफ्स को जो दुनिया में वो अमल करके आएगा उसी के मुताबिक उसको पूरा पूरा बदला दिया जाएगा। वहां पे ये नहीं हो चलना अल्लाह करे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें बगैर हिसाब किताब के जन्नत में भेज दें, लेकिन अपने अमल तो देखें ना हम जरा, कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा दिया एक एक बात को, तो एक एक लम्हा, ऑनेस्टली एक एक सेकेंड को इतना कीमती, हीरे मोतियों से ज्यादा कीमती। जाने वो कहते हैं ना कि जो डायमंड है वो जोरी उसको पहचान सकता है कि उसकी कदर क्या है, आम बच्चों को तो पता भी नहीं होगा कि ये क्या है, एक पत्थर ही लगेगा ना। इसी तरह से जिसको अल्लाह सुब्हानहू व तआला जिसका सीना इस्लाम के लिए खोल दे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला जिस पे करम कर दे, रहम कर दे, हदायत दे दे, उसको इस बात की समझ आ जाती है कि उसका वक्त कितना कीमती है, उसके लम्हे कितने कीमती हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें सबको उसमें शामिल कर दे। और ये आया जो अब लास्ट 12 बज गए, मैं ये अब मुझे लगता है आपके पास थोड़ा सा टाइम मैं लूँगी। ये आया इतनी प्यारी आया है, ऑनेस्टली बहुत बड़ा सबक है, तो मैं ये भी कंप्लीट कर देती हूँ बस, इंशाल्लाह जल्दी जल्दी करते हैं, ठीक है। और फिर इंशाल्लाह अगली दफ़ा मैं कोशिश करूँगी कि ये पूरी सूरा हमारी कंप्लीट हो जाए, और रमज़ान के बाद, रमज़ान क्यों बोल रही हूँ, ईद की वजह से दिमाग में आता है ना, तो इंशाल्लाह ईद के बाद हम 30th पारा ताकि हम स्टार्ट कर दें। अच्छा जी, अब आया नंबर 112, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं व दरबल्लाहु, अल्लाह सुब्हानहू व तआला मिसाल पेश कर रहे हैं, मसलन करियतिन, मिसाल एक बस्ती की। अब ये बस्ती जो है ना, इसमें आप ये सोचिए कि आपका घर एक बस्ती है, और इसमें आप अपनी एक ज़ात भी ले सकती हैं, आप अपने अंदर भी कंप्लीट एक पूरा, वो क्या कहते हैं, दुनिया हमारे अंदर भी होती है ना, तो आप एक इंसान की तरह भी साया को ले कि ये मेरी ज़ात के लिए भी है, मेरे घर के लिए भी है, और ये पूरी एक बस्ती की अल्लाह सुब्हानहू व तआला एग्जाम्पल पेश करते हैं। कानत आमिनतन, कि वहाँ थी अमन वाली वो बस्ती थी, मुतमइन्ना, और वो बड़ी मुतमइन थी, मुतमइन्ना तुन यातीहा, कि वो मुतमइन थी इतनी कि आता था उसके पास रिस्कुहा, उसका रिस्क, रागदन, बाफरागत। कि आप इस आयत को देखिए इस तरह से कि एक आपका घर है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बेशुमार नेमतें दी हुई हैं, ठीक है, आपकी ज़ात है, आपके साथ में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इतना करम किया हुआ है, सेहत भी है, तंदुरुस्ती है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने चलने फिरने की तौफीक दी, देख भी सकते हैं, खा सकते हैं, पी सकते हैं। एक नेमतों से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुछ ली भी अगर है तो वो तो कोई बात नहीं, लेकिन दी कितनी नेमतें हैं, तो इतना रागादन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने खुले आम हम लोगों को दी हुई है सब कुछ, ठीक है। इसके बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते मिन कुल्ली मकानिन, हर तरफ से उसमें रहमतें नाजिल हो रही हैं। फकफरता, तो उसने, यहाँ पे काफरा मैंने कहा था ना कि आगे आएगा तो उसका डिफरेंट एंगल से हम तर्जुमा करेंगे। कफरता, और तो उसने ना शुक्री की, बी अनअमिल्ला, अल्लाह की नेमतों की, तो उसने ना शुक्री की अल्लाह की नेमतों की। कैसे? अल्लाह का शुक्र ही नहीं अदा किया। उसने सोचा दिस इज व्हाट आई ओन, ये तो मेरी अपनी आंखें तो मेरे साथ है, बचपन से जब से पैदा हुई हूँ तो मेरे साथ है, मैं इसमें क्या मैं शुक्र अदा करूँ अल्लाह का? हाथ मेरे साथ है, इसका क्या शुक्र अदा करूँ? आंखों का शुक्र क्या है? मैंने आपको पहले भी बताया था ना कि हर वो चीज जिसे अल्लाह ने मना किया है उसको नहीं देखना, उसको देखना, अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी करना, नाशुक्री करना है।
ہر وہ بات کان سے سننا جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق ہے، ہر وہ بات جو اللہ نے منع کی ہے ایسی باتیں کان سے نہیں سننا، ہر وہ بات جو اللہ نے منع کی ہے چغلی لگانا، جھوٹ بولنا، وہ زبان سے نہیں کرنی، کیونکہ یہ اللہ کی نعمتیں ہیں، اور اگر ہم کریں گے تو یہ اللہ کی ناشکری ہے۔ آپ اس کو آن گوئنگ اپ ساری چیزوں میں، اپنی اولاد میں، اپنے ہسبینڈ میں، اپنے بچوں میں، اپنے ماں باپ میں، ہر وہ نعمت، کیونکہ کوئی بھی چیز میں اون نہیں کرتی ہوں، یہ اللہ کی نعمتیں ہیں نا جو اللہ نے مجھے دی ہیں، ہر وہ نعمت جو اس رب نے دی ہے اس کے حکم کے مطابق میں اس نعمت کے ساتھ جو بھی کر رہی ہوں، تو اگر میں اس کے اگینسٹ کرتی ہوں، یاد کریں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ تم مومن ہی نہیں ہو سکتے ہو جب تک تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ سے اپنے ہر رشتے سے زیادہ محبت نہ کرو، تم مومن نہیں ہو سکتے ہو۔ تو یہ والی آیت بھی آپ غور سے سنیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایک ایسی بستی تھی، ایک ایسا انسان تھا، ایک ایسا گھرانہ تھا جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نعمتیں دی اور وہ بڑا ہی ناشکرا ہوا، اس نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا شکر ہی نہیں ادا کیا۔ تو پھر کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا؟ فَأَذَاقَهَا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے چکھایا، اللہ نے چکھایا، فَأَذَاقَهَا اللَّهُ، تو اللہ نے چکھایا اسے لباس الجوع، کہ بھوک کا لباس، والخوف، اور خوف کا۔ انڈر لائن کریں اس کو، کیا بھوک کا بھی لباس ہوتا ہے؟ ہمارا تو اپنی لباس مشکل سے پورے کا پورا پہنتے ہیں، تو بھوک کا بھی لباس، کہ بھوک کا اور خوف کا لباس۔ کبھی آپ کسی سے پوچھیں جن کو خوف ہوتا ہے نا، پورا جسم ڈھانپ لیتا ہے، اس کی پورا سر سے لے کے اس کے پاؤں تک خوف، ایسے وہ ڈپریشن ہوتا ہے، ڈپریشن کی وہ حالت ہو جاتی ہے کہ اس کو پھر کچھ نظر نہیں آتا۔ اب جس کو بھی اگر بھوک، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، کیونکہ بھوک آپ کے کیا دیکھیں، کئی دفعہ آپ اس اینگل سے دیکھیں، گھر میں کھانا ہے اندر ہی نہیں جا رہا، بھوک ختم ہو جاتی ہے بندے کی، نہیں جاتا اندر، وہ چھا جاتی ہے، وہ غم چھا جاتا ہے۔ یہ عذاب کی ایک صورت اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتائی ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیوں ایسے ہو رہا ہے بھئی، کیوں کر رہے ہیں ہمارے ساتھ ایسے؟ بما کانوا یصنعون، کہ بوجہ اس کے جو وہ کیا کرتے تھے۔ ہر کوئی اپنا عمل دیکھے، میں اپنا عمل دیکھوں، آپ اپنا عمل دیکھیں۔ کبھی بھی کوئی بھی چیز ایسی جب ہماری زندگی میں ہوتی ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ آسمان سے اتر کے نہیں آتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ میسج ہوتے ہیں ہر چیز میں۔ اگر خوشی مل رہی ہے تو اس میں بھی اللہ کا کوئی میسج ہے، اس کو تلاش کریں، اور اگر غم آ رہا ہے، کوئی پریشانی آ رہی ہے، اس میں بھی اللہ کا میسج ہے۔ کئی دفعہ غم ٹھہر جاتے ہیں کیونکہ ہمیں وہ میسج گریپ نہیں کرنا آ رہا ہوتا، ہم اس کو میسج کو نہیں لے رہے ہوتے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے اتنی محبت کرتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ یہ اس کو سمجھے اور اس سے توبہ کر کے وہ دوسرے راستے پہ آ جائے۔ اگر ہم اس کو سمجھ آتے ہیں، ہم توبہ کرتے ہیں، کبھی بھی کوئی چیزوں نہیں سمجھ آتی، کہیں یا اللہ مجھے نہیں سمجھ آ رہی ہے، اس میں مجھے کیا میسج دے رہے ہیں آپ مجھے، لیکن میں توبہ کرتی، استغفر اللہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 70 بار دن میں کرتے تھے نا، بس یہ عادت بنا لیں کہ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ سے معافی مانگے کہ یہ میرے پاس جو پرابلم آئی ہے یا پاک پروردگار ہٹ نہیں رہی ہے، میرے پاس سے اس غم کو، اس پریشانی کو ہٹا دے، جو میسج ہے آپ کا یا اللہ، اللہم ارنی حقا حقا وارزقنا اتباعہ وارنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابہ، دکھا دے میرے اللہ جی مجھے تاکہ میں اس سے بچ جاؤں۔ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے رحمتیں ہی ہوتی ہیں، ہمیں سمجھ نہیں آتی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں نا قلیل ما تشکرون، تھوڑے ہی ہے جو شکر گزار ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے جی کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کلام کو سمجھ کے اس کا حق ادا کرنے والے، جتنا بھی ہماری وسعت ہے نا اس کے مطابق ہم اس کا حق ادا کریں، اور انشاءاللہ ہم کرنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کوششیں ہی دیکھنی ہے ہم لوگوں کی، اللہ سبحانہ تعالیٰ قبول کرے۔ نیکسٹ کلاس انشاءاللہ ہماری کوشش کریں گے کہ سورۃ نحل کی لاسٹ آیت تک ہم کر لیں، تاکہ اس کے چھٹیوں کے بعد، اس کے بعد چھٹیاں ہوں گی عید کی، اور اس کے بعد ہم 30th پارے کا آغاز کریں گے۔ آپ اپنے جتنے لونس ہیں نا، آپ پلیز ان کو بتا دیجئے گا کہ تاکہ وہ 30th پارے پلیز سن لیں۔ اور اگر آپ نے، میں دوبارہ سے کہہ دیتی ہوں، کسی کو تحفہ دینا ہے نا، کسی کو گفٹ کرنا ہے، تو سورۃ نحل کی تفسیر گفٹ کر دیں۔
इतने प्यारे अहकामात, इससे बड़ी और क्या चीज़ होगी कि जो आप किसी को देंगे। और इंशाल्लाह जी ईद के बाद हम जो अपनी क्लास है तजवीद के साथ कुरान पढ़ने की, वो भी दोबारा से शुरू करेंगे, क्योंकि अभी तो ग्रेजुएशन है अल्हम्दुलिल्लाह। कुरान कंप्लीट हुआ एक दफ़ा तजवीद के साथ, तो दोबारा से फिर इंशाल्लाह शुरू हो जाएगा। कंप्लीट तो नहीं होता बेसिकली, यू नो व्हाट आई मीन, कि एक दफ़ा उन्होंने उसको समझ के तजवीद के साथ पढ़ लिया है, और इसके बाद इंशाल्लाह दोबारा से क्लासेस शुरू करेंगे। अल्लाह सुब्हाना ताला हम सब पर अपनी रहम करे। अच्छा 9 मिनट ऊपर मैंने ले लिए, कोई बात नहीं जी, कोई बात नहीं। आज जितनी प्यारी क्लास थी, अल्लाह सुब्हाना ताला हम सब पर अपना रहम करे, आमीन सुम्मा आमीन। आप लोगों को भी अल्लाह सुब्हाना ताला इसका अजर दे, क्योंकि ये इतना प्यारा वक्त होता है कि फरिश्ते नाजिल होते हैं, दुआएं कबूल हो रही होती हैं, हम पे वो मुसलसल फरिश्ते हमारे लिए इस्तगफार करते हैं। तो फिर अच्छी बात है ना, जितना भी वक्त गुजर जाए कोशिश किया करें कि अपनी ज़ुबान आपने चुप नहीं रखानी, बस कुछ ना कुछ पढ़ते रहें, अल्लाह का ज़िक्र करते रहें, और अल्लाह सुब्हाना ताला फिर इंशाल्लाह हमें उन लोगों में शामिल कर देंगे क़यामत के दिन जो अल्लाह के फेवरेट बंदे होंगे। ठीक है, रोके देखिए इसमें जोर कितना है। मैं इसीलिए आपके साथ शेयर करना चाह रही थी कि यूजुअली ये होता है कि ठीक है ये ऐसी बात है, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जिस कदर हो सके वो इसको रोके, और हा जैसे कहते हैं ना आ करके साथ वालों को आवाज भी आ रही होती है, तो वो बिल्कुल ना करे। ये महज शैतान की तरफ से है, और जिस वक्त इंसान ऐसी हालत में होता है तो शैतान उस पर हंसता है। तो अब यहाँ पे मैं आपको जमाई रोकने के, यूजुअली होता है फजर में जब हम उठते हैं तो पूरे फ्रेश नहीं होते, तो उस वक्त ऐसी हालत होती है, या फिर इशा में कभी हम लेट हो जाते हैं। अब कभी अब बच्चों को ये बात बताओ ना, तो बच्चे मॉम इट्स जस्ट ऑक्सीजन की कमी होती है, पानी पीने से ठीक हो जाती है। आई सेड नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहें तो आपको नहीं यकीन आएगा, आपको कोई डॉक्टर बता दे या मेडिकल साइंस में कुछ बता दे आपको यकीन आ जाता है। ऐसे ठीक है, मैं बिलीव करती हूँ, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है, तो वो फिर हाँ ठीक है ठीक है। तो यूजुअली बच्चों को जब आप ऐसी बात बताते हैं ना, तो फिर ऐसे आंसर आपको मिलेंगे। तो अब मैं आपको यहाँ पे 3 तरीके बताती हूँ कि अगर कभी, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है कि पूरी ताकत के साथ उसको रोकना है अगर आती है, क्योंकि ये शैतान हंसता है। अब क्या है कि नंबर 1 ये कि अगर आप, ये हदीस का हिस्सा नहीं है, ये मैं आपको अपनी पर्सनल चीज बता रही हूँ, कि अगर आपको जमाई आती है तो आप अपना नीचे वाले लिप पे ना अपने दांतों के साथ आप उसको दबाएंगे, जैसे वैसे करते हैं ना थोड़े जोर से, तो उससे भी जमाई रुक जाती है। नंबर 2 ये कि आप नाक के साथ ना आप जैसे सांस लेते हैं बाहर की तरफ, जोर से जरा सांस लेंगे तो उससे भी रुक जाती है। लेकिन अगर फिर भी नहीं आपकी रुकती है या आपकी मुश्किल होती है, तो फिर बायां हाथ देखिए, क्योंकि आप सामने कैमरे से देख रहे होते हैं ना, तो यूजुअली रिवर्स नजर आता है। लोग अक्सर मुझे कहते हैं जी आप बायां हाथ से कुरान पे क्यों हाथ रख रही हैं, ये वो। तो ये मेरा दायां हाथ है और ये मेरा बायां हाथ है। तो बायां हाथ की जो फिंगर्स है ना, उसकी बैक से आप ऐसे करके आप, फिर तीसरा ये है कि फिर आप उसको रोकते हैं, और फिर हा मतलब इतनी जोर से नहीं। आप कई दफा होता है ना, स्पेशली जब आप, क्योंकि औरतें यूजुअली हम उसी वक्त जाते, रमजान में जाते हैं तरावी पे, आदमी तो यूजुअली जाते ही है मस्जिद में, तो उस वक्त आपको अक्सर साथ तीसरी लाइन में कोई होता है, उधर से भी आवाज आ रही होती है। तो इसलिए ये 3 तरीके हैं जो मैं आपसे शेयर करना चाह रही थी। बहुत प्यारी हदीस मुझे लगी। अच्छा एक और हदीस है कि ये वाली डरने वाली हदीस थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि उनसे फरमाया कि तन्हाई में जो हम गुनाह करते हैं ना, कि यूजुअली क्या होता है कि देखिए जब हम फॉलो करना शुरू होते हैं इस्लाम को, लोग हमारी रिस्पेक्ट करना शुरू हो जाते हैं, घर वाले लोग भी समझते हैं कि हम बड़े नेक हो गए हैं, और हम उनके सामने कोई भी ऐसी चीज करते हुए थोड़ा सा घबराते हैं, और हमें ये होता है कि नहीं, ये कहेंगे कि मैं ये काम कर रही हूँ। और आप उसकी एग्जांपल मैं आपको ये देती हूँ कि फॉर एग्जांपल आप अकेले में, ये क्योंकि अकेले में तन्हाई में बुरे काम करने के बारे में है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया